मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी की पैदाइश 15 अप्रैल 1889 को बिहार शरीफ यानी जिला नालंदा के मोहल्ला खासगंज में हुई। उनका ताल्लुक एक गरीब बुनकर खानदान यानी कि अंसारी खानदान से था। उनके वालिद का नाम मौलवी आसिफ हुसैन था, जो एक आलिम और दीनदार आदमी थे। उनके वालिदा का नाम बीबी जैनब खातून, जो घरेलू औरत थी, खातून थी। इसके अलावा उनके दादा का नाम मौलवी अब्दुल रहीम था, जिन्होंने 1857 की तहरीक में, जब ये आग 1857 की तहरीक मुल्क हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों यानी फिरंगियों को मुल्क से दरबदर करने, बरतरफ करने के लिए हुई, तो ये आग जब बिहार की रियासत में फैली, उसकी अगुवाई करने वाले जो वाहिद शख्सियत थे, उनमें नाम आसिम बिहारी के दादा यानी अब्दुल रहीम का भी आता है। मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी के दादा मौलवी अब्दुल रहीम ने 1857 की जंग आज़ादी में हिंदुस्तान में जो तहरीक बुलंद की गई, उसको बिहार में पुरजोश तरीके से कारआमद करने और पूरे अमन की तरफ ले जाने के लिए हमातन कोशिशें करते रहे। इसके अलावा आसिम बिहारी की शुरुआती इब्तदाई तालीम बिहार शरीफ से शुरू हुई। उसके बाद गरीबी और माली दुश्वारियों के सबब आपको अपनी पढ़ाई बीच में छोड़नी पड़ी और महज 16 साल की उम्र में आपको रमाज यानी कि रोज़ी की तलाश में कोलकाता की जानिब जाना पड़ा। वहाँ पे आपने एक नौकरी इख्तियार की, शामिल की, और जब वहाँ से आपके अंदर अपने मुल्क कौम और इसके अलावा गरीबों और पसमानदा तबकात बिलखुसूस बुनकरों के हालात को आपने देखा, करीब से एहसास किया, तो आपके अंदर वो जज्बे खुलूस जागा कि आपने उन तमाम बुनकरों को इकजा करके वो तहरीक शुरू करने का मशवरा किया, सलाह लिया। इसके बाद आने वाले वक्त में फिर आपको नौकरी से भी इस्तीफा देनी पड़ी और एक आज़ाद पेशा यानी बीड़ी बनाने का काम आपने शुरू किया। फिर भी आपके अंदर वो जज्बा था, वो जोश था, वो बुनकरों के लिए कुछ कर गुजरने का जज्बा शामिल था, जिसके बिना पे आप हमातन कोशिशें करते रहे। मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी को अच्छी किताबों का मुताला और अखबार बीनी का बखूबी शौक था। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं आपका दोस्त यार मोहम्मद अंसारी और आप देख रहे हैं अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस। आज के इस सबक में 8वीं जमात के उर्दू किताब का सबक 11 लेके आए हैं, जिसका उन्वान है आसिम बिहारी और उनके कारनामे। आसिम बिहारी और उनके कारनामे के हवाले से ये मजमून आपके सवाने हयात के हवाले से शामिल है, जिसमें मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी के तमाम तर ज़िंदगी के वाक़यात और जद्दोजहद के हवाले से आपको वाकिफ़ कराने वाले हैं। तो नाजरीन, अब तक आपने मुख्तसर तौर पे आसिम बिहारी के हवाले से इल्म हासिल की। हम जब इस मजमून के हवाले से इसकी मुताला करते हैं तो हमें इल्म होता है कि आसिम बिहारी ने अपनी पूरी ज़िंदगी जद्दोजहद करते रहे, और वो सिर्फ इसलिए कि ताकि हमारे हिंदुस्तान में बसने वाले वो गरीब और पसमानदा तबकात के लोगों को भी उस पहली सफ में, पहली फहरिस्त में शामिल किया जा सके। यही वजह था कि उनकी कोशिशें रंग लाई और उन्होंने 1911 में तारीखुल मनवाल नामी एक अखबार शाया किया। इस अखबार के जो मुदय्यर यानी एडिटर थे वो मौलाना अब्दुल सलाम मुबारकपुरी थे, और इस अखबार के आने के बाद हिंदुस्तान और बिलखुसूस रियासत बिहार में जो भी पसमानदा तबकात यानी कि अंसारी और बुनकरों के हालात थे, उन्होंने इसको दूर करने की कोशिश की और उसके हालात से दूसरे को भी रूबरू कराने की कोशिश की। इस बिना पे उन्होंने फिर आगे चल के मोमिन अंसार पार्टी की बुनियाद रखते हैं, और फिर वो पार्टी मोमिन अंसार पार्टी एक नई तहरीक की तरफ गामजन होती है, जिसका नाम फिर बदलकर मोमिन कॉन्फ्रेंस रख दिया जाता है। मोमिन कॉन्फ्रेंस ने अब वो मकाम हासिल करने की तरफ गामजन था, और आसिम बिहारी की वो जद्दोजहद रंग लाने वाली थी। यही सबब था कि एक अंग्रेज यानी यूरोपीय मौर्रिख ने, विल्फ्रेड कैंटूबल ने अपनी किताब मॉडर्न इस्लाम इन इंडिया में लिखता है कि आसिम बिहारी एक वाहिद शख्सियत थे जो तमाम तर मुश्किलात, दुश्वारियों, अपनी माली तंगी के सबब भी मुल्क हिंदुस्तान की आज़ादी और उसके जज्बे से शशार रखने वाले एक अजीम शख्सियत थे। इसके अलावा वो गरीबों और पसमानदा तबकात यानी बिलखुसूस बुनकरों के लिए जद्दोजहद करने वाले एक अजीम शख्सियत गुजरे हैं, वरना इस माली तंगी और दुश्वारियों के सबब कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने दिल में इरादा तो रखते हैं, लेकिन वो मुकम्मल पाए तकमील तक उसे पहुंचाना मुमकिन नहीं समझ पाते हैं।
یہ ان کی خوبی تھی اور ان کی جدوجہد اور ان کے خاندان کے یہ وسیلہ تھا کہ دینی تعلیم کے ساتھ عصری تعلیم کو بھی فروغ دینے کے لیے ملک کے ہندوستان کے کئی دیگر صوبوں میں انہوں نے اسکول اور مدارس قائم کیے۔ اس کے علاوہ مومن کانفرنس کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے، وہ عروج پہ لے جانے کے لیے انہوں نے بہت ساری تقاریر اور جلسوں میں شریک ہوتے رہے۔ جب ہم اس مضمون کے حوالے سے مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں واضح ہوتا ہے کہ بہار، اتر پردیش، پنجاب، دہلی اور دیگر ریاستوں کا انہوں نے دورہ کیا اور وہاں پہ بسنے والے تمام بنکروں، پسماندہ طبقات کو یکجا کرنے کے لیے کوششیں کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے اجلاس کیا، کانفرنسز کی، جن میں بہت سارے تحریک کے متعلق کارگزار یا کارآمد لوگ اس میں شامل ہوئے۔ بہت سارے اچھے لوگوں کا شمار ہونا شروع ہوا۔ پہلا اجلاس ان کا 18 اپریل 1928 کو کولکتہ میں ہوا۔ اس کے بعد دوسرا اجلاس الہ آباد میں 1929 میں، تیسرا اجلاس جو ہے کانفرنس دہلی میں 1931 میں، اس کے بعد چوتھا جو اجلاس ہے یعنی کانفرنس لاہور میں منعقد ہوا ہے، جو کہ پاکستان میں بٹوارے کے قبل کی بات ہے۔ اس کے بعد یہ علاقہ جو ہے لاہور وہ ملک پاکستان میں چلا گیا۔ اس کے بعد پانچواں اجلاس 1932 میں گیا میں ہوا۔ یہ تمام تر اونچائیوں پہ اور ان کی کوشش تھی کہ ہم اس ملک میں بسنے والے تمام غریب اور پسماندہ طبقات کو اس پہلی صف میں شامل کر دیں جہاں سے ان کی ترقی، ان کی تمدن اور تہذیب و تمدن کی باتیں ممکن طور پہ کی جا سکے۔ یہی وجہ تھی کہ 1935 میں جب پہلی اسمبلی انتخابات ہوئے تو وہاں پہ مومن کانفرنس نے اپنے بڑی تعداد میں اس کے کارگزار یا نمائندوں نے پرچہ داخل کیا اور اس میں اپنی کامیابی حاصل کی۔ اس کے بعد اس تحریک کے متعلق بڑے بڑے دانشوروں، بڑے رہنماؤں کی بھی نظر ثانی ہونے لگی۔ یہ مختصر تعارف آپ سماعت کر رہے تھے۔ اس کے بعد مولوی علی حسین عاصم بہاری نے ان تمام اونچائیوں کے پانے کے باوجود بھی وہ پوری زندگی جدوجہد کرتے رہے اور آخری لمحے میں وہ کچھ بھی بچانا گوارا نہیں کرتے تھے، یعنی جو بھی چیزیں ملتی وہ غریبوں میں تقسیم کر دیا کرتے تھے۔ اس بات کا حوالہ احساس اس سے ہوتا ہے کہ انہوں نے آخری زندگی کے آخری مراحل میں جب گئے تو دمے اور دل کی بیماری کے سبب ان کو خون کی الٹی بھی ہوتی تھی، لیکن ان کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ وہ اپنا علاج بہتر طریقے سے کرا سکیں۔ تو ہمیں ان کی زندگی سے ایک سیکھ لینے کی ضرورت ہے، ایک نصیحت آمیز اس مضمون کے حوالے سے ہمیں زندگی میں ان تمام چیزوں کو کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو یہ عاصم بہاری اور ان کے کارنامے کے حوالے سے مضمون ہمارے نصاب میں شامل ہے۔ آئیے اس سبق کے حوالے سے کن کن چیزوں پہ ہم بات کرنے والے ہیں وہ بھی آپ کو واضح کرا دیں۔ اس کے بعد ہم اسی ویڈیو میں آپ اس کے سوال و جواب کا تحریری شکل بھی دیکھیں گے۔ بہرحال آپ تمام ناظرین سے گزارش ہے کہ اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی کوئی بھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ پائے، اور اس لنک کو شیئر کر دیجیے گا تاکہ دوسرے احباب بھی اس سے استفادہ حاصل کر پائیں۔ ہمارے ناظرین و طلبہ و طالبات سے گزارش ہے ویڈیو اچھا لگے تو لائک کریے گا، اپنے کمنٹ کے ذریعے سے ہمیں واقف کرائیے گا کہ ہمارے کون سی چیزوں کو تبدیل کر بدل کے بہتر ویڈیو بنایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر اسباق کے حوالے سے بھی ویڈیوز اپلوڈ کیے جا چکے ہیں اور آنے والے سلسلے میں ہم اور بھی ویڈیوز اپلوڈ کر رہے ہیں۔ بہرحال اور سب سے مؤدبانہ اپیل ایک اور بھی ہے کہ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیگر سوشل میڈیا کا بھی سائٹ ڈلا ہوا ہے، وہاں سے بھی آپ ہمیں فالو کریں تاکہ رابطہ قائم ہو سکے۔ تو عاصم بہاری اور ان کے کارنامے کے حوالے سے جب مضمون کا آپ مطالعہ کرتے ہیں تو اس کے خلاصہ کو بخوبی طور پہ سمجھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ میں نے تحریری شکل پیش کی ہے اس کے خلاصہ کو۔ اس کے علاوہ مشکل الفاظ کے معنی آپ دیکھیں گے، معروضی سوالات بھی ہیں جس میں آبجیکٹیو ٹائپ 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں جن میں سے ایک صحیح پہ نشان لگانا ہے۔ عاصم بہاری کون تھے؟ عاصم بہاری کس بیماری میں مبتلا تھے؟ پاکستان کے کس شہر میں مومن کانفرنس کا قومی جلسہ منعقد ہوا؟ عاصم بہاری نے ایک ہفتہ وار مومن گیزٹ کہاں سے نکالا؟ عاصم بہاری کی یوم پیدائش کب ہوئی؟ اس کے بعد عاصم بہاری کی پیدائش کہاں ہوئی؟ عاصم بہاری کس خاندان سے تعلق رکھتے تھے؟ انہوں نے کس آزاد پیشہ کو اپنایا؟ 1911 میں انہوں نے کون سا اخبار نکالا اور اس کے مدیر کون تھے؟ اس کے بعد انہوں نے کس طبقے کے لیے اہم کام کیے؟ انہوں نے کون سی تنظیم بنائی؟ کس انگریز مورخ نے ان کی تنظیم کی ستائش کی اپنی کتاب ماڈرن اسلام ان انڈیا میں کی ہے؟ مومن کانفرنس کا پہلا تاریخی جلسہ
کب اور کہاں منعقد ہوا؟ جیسا کہ ہم نے جانا پہلا جلسہ جو تھا اجلاس وہ کولکتہ میں منعقد ہوا۔ بہار کی کس ضلع جگہ پر آل انڈیا مومن کانفرنس کا 5واں جلسہ منعقد کیا گیا؟ یہ آخری جلسہ تھا ان کی زندگی کا، جو کہ 1932 میں گیا میں منعقد ہوا۔ عاصم بہاری کا انتقال کب اور کہاں ہوا؟ عاصم بہاری کون تھے؟ یہ مختصر سوالات ہیں۔ اور اس کے علاوہ عاصم بہاری گاندھی جی کی کس تحریک سے متاثر ہوئے اور اس کا کیا اثر ہوا؟ انہوں نے پسماندہ طبقات کو بیدار کرنے کے لیے کن کن علاقوں کا دورہ کیا؟ تعلیم کے فروغ کے لیے عاصم بہاری نے کیا کیا؟ عاصم بہاری کی مقبولیت کی وجہ کیا تھی؟ اس کے علاوہ طویل سوالات یعنی کہ لانگ کوسچنز کے مطابق عاصم بہاری کی شخصیت کے بارے میں مختصر نوٹ لکھیے۔ 1927 سے لے کر 1937 تک عاصم بہاری کے اہم کارناموں کو مفصل بیان کریے۔ اس کے علاوہ جس طرح عوام سے عوامی ہوتا ہے اسی طریقے سے مندرجہ ذیل الفاظ کو بھی پیش کریے، رقم کریے۔ اور آخر میں ہے مندرجہ ذیل الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں و درج ذیل جملوں کو ترتیب سے لکھنا ہے۔ تو یہ تمام تر چیزیں سوال و جواب کے حوالے سے اس ویڈیو میں آپ کے درمیان آئیں گے۔ آپ سے مؤدبانہ اپیل ہے کہ اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں۔ اب اس ویڈیوز کے تمام تر چیزیں پی ڈی ایف نوٹس کے حوالے سے ویڈیو میں دیکھ پائیں گے۔ یہ عاصم بہاری یعنی مولوی علی حسین عاصم بہاری انصاری کے حوالے سے بہت ہی خاص ویڈیو ہیں، جنہوں نے پسماندہ طبقات بالخصوص بنکروں انصاریوں کے لیے ہماتن کوششیں کرتے رہیں اور ان کو اس اسٹیج پہ لانے، اس ماحول سے روبرو کرانے کی بھی کوشش کی جو ہندوستان میں ایک پیشہ ور طبقہ کرتا رہا ہے۔ تو یقینی طور پہ ہمیں انہیں معلومات حاصل کرنی چاہیے، ان کے بتائے ہوئے نقش قدم پر چلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو آئیے بغیر کسی تمہید کے اب بخوبی طور پہ اس سبق کو سمجھنے کے لیے اسکرین پہ لیجئے ناظرین، پیش ہے 8ویں جماعت کی اردو کتاب فروزہ کا سبق کی 11، جس کا عنوان ہے عاصم بہاری اور ان کے کارنامے۔ عاصم بہاری اور ان کے کارنامے اس مضمون کے حوالے سے ہم عاصم بہاری یعنی مولوی محمد عاصم بہاری کے متعلق ان کی زندگی کے تمام احوال معلومات حاصل کریں گے، اور ان کے اس سبق کے حوالے سے بتایا گیا کہ عاصم بہاری بہار سے ہی تعلق رکھنے والے ایک ایسے شخص تھے، ایک ایسی عظیم ہستی تھی جو ایک مجاہد آزادی، ایک ادیب، مفکر اور غریبوں اور پسماندہ طبقات کو اس تمام تر مراحل سے، دشواریوں سے نکال کر ہندوستان کی اس ترقی کی راہ میں گامزن کرنے والے واحد ایسے شخص تھے جنہوں نے اپنی پوری زندگی اس جد و جہد میں گزار دی اور پوری زندگی پسماندہ طبقات کی ترقی و ترویج کے لیے کام کرتے رہے۔ تو ان کی اس سبق کے حوالے سے آپ نے ویڈیو کے شروع میں آپ نے مختصر تعارف سنا۔ اس کے علاوہ تمام تر سوالات کے متعلق بھی بخوبی طور پہ آپ جان چکے ہیں۔ آئیے بغیر کسی تمہید کے ہم مضمون کو پڑھیں گے تقریری طور پہ۔ اس کے بعد آپ تمام تر سوالوں کے جواب اس ویڈیو میں حاصل کر پائیں گے لکھے ہوئے، یعنی پی ڈی ایف نوٹس کے حوالے تھے۔ تو یہ بڑا اہم ہو جاتا ہے، تمام تر چیزیں آپ کو دستیاب ہو جاتی ہیں، اور ہم سوالوں کے جواب طور پہ خلاصہ بھی مضمون کے متعلق پیش کرتے ہیں بالکل سہل انداز میں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ آنے والی کوئی بھی ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ پائے۔ اور ویڈیو اچھا لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا، کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ کس طریقے سے اور بہتر سے بہتر ویڈیو بنایا جا سکتا ہے۔ آئیے اب بغیر کسی تمہید کے عاصم بہاری اور ان کے کارنامے اس سبق کے حوالے سے مضمون کو آپ کے درمیان پڑھ رہے ہیں۔ دنیا میں کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں جن کو زمانہ کبھی فراموش نہیں کر سکتا، اور جن کی زندگی اور کارنامے آنے والی نسلوں کے لیے نمونہ ہوا کرتے ہیں۔ ایسی ہی ایک عظیم شخصیت کا نام عاصم بہاری ہے۔ مولوی علی حسین عاصم بہاری کی پیدائش 15 اپریل 1889 کو بہار شریف یعنی ضلع نالندہ کے خاص گنج محلے میں ہوئی۔ ان کا تعلق ایک غریب بنکر خاندان سے تھا۔ ان کے والد مولانا آصف حسین ایک عالم اور دیندار آدمی تھے۔ ان کی والدہ بی بی زینب خاتون ایک گھریلو عورت تھیں۔ ان کے دادا مولانا عبد الرحیم نے 1857 کی تحریک میں دہلی اور لکھنؤ میں انگریزوں کے خلاف
پرچم بلند کیا، جس کی وجہ سے انہیں بہت ساری صعوبتیں بھی برداشت کرنی پڑی۔ صعوبتیں یعنی پریشانیاں ذہنی طور پہ، معاشی طور پہ اور جسمانی طور پہ بھی ہو سکتی ہیں۔ عاصم بہاری کی بنیادی تعلیم بہار شریف میں ہوئی۔ اس کے بعد 16 برس کی عمر میں مالی تنگی کی وجہ سے انہیں کلکتہ، جو اب کولکتہ کے نام سے جانا جاتا ہے، میں نوکری کرنی پڑی۔ نوکری کے علاوہ جو وقت ملتا اسے وہ مطالعے میں لگاتے۔ اچھی کتابوں کے مطالعے اور اخبار بینی کا انہیں بے حد شوق تھا۔ اس زمانے میں کلکتہ ہندوستان کا دارالسلطنت تھا، یعنی راجدھانی، کیپٹل تھا، اور ہر طرح کی سیاسی یعنی پولیٹکس اور سماجی سرگرمیوں کا اہم مرکز بھی ہوا کرتا تھا۔ عاصم بہاری ملک کی آزادی اور کمزور طبقات کی فلاح و بہبود کے لیے ہمیشہ فکر مند رہتے تھے، لہذا وہ جلد ہی مختلف سیاسی اور اصلاحی تنظیموں سے منسلک ہو گئے اور اپنی نوکری سے استعفیٰ دے دیا۔ اس کے بعد انہوں نے بیڑی بنانے کا آزاد پیشہ اختیار کیا۔ اس دوران انہیں دیگر ہم خیال نوجوانوں کا ساتھ ملا، جن کے ساتھ مل کر انہوں نے اپنی تحریک کو آگے بڑھایا۔ 1911 میں انہوں نے تاریخ المنوال نامی ایک اخبار نکالا، جس کے مدیر ایڈیٹر مولانا عبدالسلام مبارک پوری تھے۔ اس اخبار کے ذریعے انہوں نے مسلم بنکروں اور دیگر پسماندہ لوگوں کے حالات کا جائزہ لیا۔ انگریزی حکومت نے بنکروں کے روزی روٹی چھیننے کی پوری کوشش کی، کیونکہ جدید صنعت یعنی روزگار ادیوگ کے فروغ سے یورپی فیکٹریوں میں تیار شدہ کپڑے ہندوستان میں آنے لگے تھے۔ عاصم بہاری نے اس کے خلاف صدائے احتجاج بلند کی، یعنی آواز بلند کی۔ انہوں نے بنکروں اور دیگر پسماندہ طبقات کی فلاح کے لیے، ترقی کے لیے، انتی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ انہوں نے مہاتما گاندھی کی ہریجن فلاح تحریک کی طرح مسلمانوں کے پسماندہ طبقات کو معاشی اور سیاسی احساس کمتری کے دلدل سے باہر نکالنے کی بھرپور کوشش کی اور تاعمر اس مشن کو آگے بڑھانے میں سرگرداں رہے۔ اس لیے انہوں نے ایک تنظیم مومن انصار پارٹی بنائی، جو آگے چل کر مومن کانفرنس بنی۔ ان کی سہولیابی کی تعریف ایک مشہور یورپی مورخ ولفریڈ کینٹبل نے کی تھی۔ اپنی مشہور کتاب ماڈرن اسلام ان انڈیا میں وہ لکھتے ہیں، اس مومن انصار پارٹی یا آل انڈیا مومن کانفرنس کا بنیادی مقصد معاشرے کا معاشی اور ثقافتی تحفظ ہے۔ عاصم بہاری کی کارکردگیاں وطن پرستی کے جذبے سے سرشار تھی۔ عاصم بہاری اس دور کے مرد مجاہد تھے، جب آزادی کی تحریک میں بڑے بڑے رہنما اپنے کارنامے انجام دے رہے تھے، تب ان میں عاصم بہاری ایک ایسا نام تھا جس نے آزادی کی تحریک کو بیڑی مزدوروں اور سماج کے انتہائی پسماندہ لوگوں تک پہنچایا۔ اس طرح انہوں نے آزادی کی تحریک کو عوامی تحریک کی شکل دی۔ انہوں نے اس تحریک کے ذریعے صرف بہار ہی نہیں بلکہ شمالی اور جنوبی ہندوستان کے بے شمار علاقوں میں آل انڈیا مومن کانفرنس کے زیر نگرانی عام آدمی کو تحریک آزادی کے جذبے سے جوڑ دیا اور ملک کی آزادی کے لیے راہ ہموار کی۔ 1927 سے عاصم بہاری نے اتر پردیش کے علاقوں کو اپنا خاص میدان عمل بنایا۔ گورکھپور، الہ آباد، بنارس، مراد آباد، کانپور اور اتر پردیش کے مغربی اضلاع، دہلی اور پنجاب کے دورے کیے۔ ان کے بعد 18 اپریل 1928 کو کولکتہ میں پہلی بار آل انڈیا مومن کانفرنس کا تاریخی جلسہ منعقد کیا۔ اس کے بعد دوسرا جلسہ 1929 میں الہ آباد میں، تیسرا 1931 میں دہلی میں، چوتھا لاہور میں اور پانچواں 1932 میں گیا میں منعقد ہوا۔ مومن کانفرنس کی شاخیں ملک بیرون ملک میں قائم کی گئی، جن کے ذریعے آزادی کا پیغام ملک کے باہر تک پہنچا۔
1935-36 में जब मुल्क की सियासत ने एक नई करवट ली तो आसिम बिहारी और उनके तंजीम पर अंग्रेज़ी हुकूमत की जानिब से ज़बरदस्त दबाव का सिलसिला शुरू हो गया। लेकिन उन्होंने हमेशा इस बात की कोशिश की कि मोमिन कॉन्फ्रेंस की वजूद को कोई ख़तरा न हो। कारगुजार हुकूमत के ज़माने में मुल्क की मुख्तलिफ हिस्सों में से मोमिन कॉन्फ्रेंस के नामज़द अरकान ने काफ़ी तादाद में असेंबली इंतखाबात में जीत हासिल की। इसके बाद ही लोगों को इस तंजीम की मकबूलियत का अंदाज़ा हुआ। गरीबों और पसमानदा अवाम में आसिम बिहारी की मकबूलियत की वजह ये थी कि उन्होंने बग़ैर किसी लालच या ज़ाती मफाद के अपनी पूरी ज़िंदगी फलाह व बहबूद के लिए वक्फ कर दी। वह खुद कई बार भूखे प्यासे रहे, लेकिन दूसरों की तकलीफ़ उनसे नहीं देखी गई। जब वह दमा और दिल की बीमारियों में मुब्तला हो गए तो उनके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वह अपना इलाज ठीक या सही ढंग से करा सके। इस आलम में वह खून थूकते रहे, लेकिन उनकी ज़बान और क़लम की रवानी में कमी नहीं आई, जिसके ज़रिए वह आवाम की रहनुमाई करते रहे। आसिम बिहारी इस बात को अच्छी तरह जानते थे कि तालीम ही वह शय है जिसके ज़रिए गरीबों और पसमानदा तबकों के लोगों की हालत बेहतर हो सकती है। इसलिए उन्होंने बिहार और दीगर रियासतों में कई स्कूलों और मदरसे कायम किए। इनमें कई स्कूल और मदरसे आज भी तालीम की रोशनी फैला रहे हैं। उर्दू और फ़ारसी की तालीम के साथ वह मुसलमानों को असली तालीम हासिल कराने की सलाह देते ताकि मुल्क की तरक्की में मुसलमानों का भी बराबर हिस्सा हो। आसिम बिहारी को अपने बिहारी होने पर फ़ख्र था। यही वजह है कि उन्होंने अपने नाम के साथ लफ्ज़ बिहारी जोड़ रखा था। 6 दिसंबर 1953 को इलाहाबाद में उनका इंतकाल हुआ और वहीं दफन किए गए। ये सही है कि आसिम बिहारी पेविंद खाक हो गए, लेकिन कौम बिलखुसूस पसमानदा तबके के लिए उन्होंने जो कुछ किया उसे कभी फरामोश नहीं किया जा सकेगा और हिंदुस्तान की तारीख़ में उनकी जगह हमेशा महफूज रहेगी। तो इस तरीके से मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी के मुतालिक अभी भी मज़मून का मुताला कर रहे थे। मुश्किल अल्फाज के माने दिए गए हैं यहाँ पे। आपने पढ़ा और जाना मुख्तसर तारुफ है। मारूजी सवालात पूछे गए हैं। इसके बाद अब बताइए मुख्तसर तरीन सवालात हैं और मुख्तसर सवालात तवील सवालात भी पूछे गए हैं और तख्लीकी अमल इसमें पेश किए जाने हैं, जिसका कि आवाम से अवामी की तरह लफ्ज़ लिखना है। मंदरदिल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है। इसके अलावा दर्द-दिल अल्फाज को जुमलों की तरतीब से सजाने हैं। अमली सरगर्मी भी कुछ है, आइए जिसका हमें बेसब्री से इंतज़ार होता है। नाज़रीन तलबा व तालिबात, अब हम आपके दरमियान PDF नोट्स के हवाले से मौलवी मोहम्मद अली हुसैन यानी आसिम बिहारी और उनके कारनामे के हवाले से खुलासा पेश करने वाले हैं। नाज़रीन फिर से आपसे गुजारिश है कि अब तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और साथ ही इस YouTube चैनल यानी अंसारी सर ऑनलाइन क्लासेस के अलावा हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक, इंस्टा और व्हाट्सएप वगैरह के दीगर सोशल मीडिया के साइट भी डले हुए हैं, उनको भी आप फॉलो करें और हमसे जुड़ें और अपने तासुरात कमेंट के ज़रिए से ज़रूर दीजिएगा। तो आइए खुलासा में हम देखते हैं मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी की पैदाइश 15 अप्रैल 1889 को बिहार शरीफ यानी ज़िला नालंदा के खासगंज मोहल्ले में हुई। उनका ताल्लुक़ एक गरीब बुनकर यानी अंसारी ख़ानदान से था। इसके बाद हम देखते हैं उनके वालिद मौलाना आसिफ हुसैन एक आलिम और दीनदार आदमी थे। उनकी वालिदा का नाम बीबी ज़ैनब खातून जो कि एक घरेलू औरत थी और उनके दादा मौलाना अब्दुर रहीम
نے 1857 کی تحریک بلند کی، یعنی 1857 کی جو تحریک شروع ہوئی تھی، جو جنگ شروع ہوئی فرنگیوں اور ہندوستانیوں کے درمیان، انہوں نے اپنے نمایاں کام انجام دیے تھے۔ تو اس طریقے سے مولوی علی حسین عاصم بہاری کے اس فیملی بیک گراؤنڈ کو آپ نے دیکھا، ٹھیک ہے، اس پریوارک پریشے کو آپ نے دیکھا۔ اب آئیے، جو کہ ایک بنکر انصاری خاندان سے تعلق رکھتے تھے، اب آئیے اگلے مرحلے میں دیکھتے ہیں۔ عاصم بہاری کی بنیادی تعلیم بہار شریف میں ہوئی۔ محض 16 سال کی عمر میں مالی تنگی کی وجہ سے انہیں کولکتہ میں نوکری کرنی پڑی۔ اچھی کتابوں کے مطالعے اور اخبار بینی کا انہیں بےحد شوق تھا۔ عاصم بہاری ملک کی آزادی اور کمزور طبقات کی فلاح و بہبود کے لیے، فلاح و بہبود کے معنی ہوتا ہے انتی، ترقی، ڈیولپمنٹ کے لیے ہمیشہ فکر مند رہتے تھے۔ پسماندہ تحریک میں سرگرم رہنے کی غرض سے نوکری سے استعفیٰ دے کر انہوں نے بیڑی بنانے کا آزاد پیشہ اختیار کیا۔ پھر آگے ہے، انہوں نے بنکروں اور دیگر پسماندہ طبقات کی فلاح کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔ انہوں نے مسلم بنکروں اور دیگر پسماندہ لوگوں کے حالات کا جائزہ لینے کے لیے 1911 میں تاریخ المنوال نامی ایک اخبار نکالا، جس کے مدیر ایڈیٹر مولانا عبدالسلام مبارک پوری تھے۔ اس کے بعد ہے، مومن انصار پارٹی کی بنیاد مولانا عاصم بہاری نے قیام کی، جو بعد میں مومن کانفرنس کے نام سے اپنی خدمت انجام دیتی رہی ہے۔ مولوی علی حسین عاصم بہاری کے حیات و خدمات کے متعلق ایک یورپی مورخ ولفریڈ کینٹوبل نے اس کا ذکر اپنی مشہور کتاب ماڈرن اسلام ان انڈیا میں کیا ہے۔ آگے دیکھتے ہیں، عاصم بہاری آزادی کے دور کے مرد مجاہد تھے۔ انہوں نے آزادی کی تحریک کو بیڑی مزدوروں اور سماج کے انتہائی پسماندہ یعنی پچھڑے ہوئے جماعت کے لوگوں تک پہنچایا۔ 1927 سے مولوی عاصم بہاری نے گورکھپور، الہ آباد، بنارس، مراد آباد، کانپور، دہلی، پنجاب وغیرہ کا دورہ کر پسماندہ طبقات کو جگانے کا کام کیا۔ آل انڈیا مومن کانفرنس کی جانب سے جو اجلاس مقرر کیے گئے یا منعقد کیے گئے، ان کی فہرست اس طریقے سے ہے۔ پہلا اجلاس کولکتہ 18 اپریل 1928 کو، دوسرا اجلاس الہ آباد 1929 میں، تیسرا اجلاس دہلی 1931 میں، چوتھا اجلاس لاہور میں اور پانچواں اجلاس گیا 1932 میں۔ عاصم بہاری اس بات کو اچھی طرح جانتے تھے کہ تعلیم ہی وہ شے ہے جس کے ذریعے غریبوں اور پسماندہ لوگوں کی حالت بہتر ہو سکتی ہے۔ اس لیے انہوں نے بہار اور دیگر ریاستوں میں کئی اسکول اور مدرسے قائم کیے۔ عاصم بہاری کی مقبولیت کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے بغیر کسی لالچ یا ذاتی مفاد کے اپنی پوری زندگی فلاح و بہبود کے لیے وقف کر دی۔ 6 دسمبر 1935 کو الہ آباد میں انتقال کے بعد دفن کیے گئے۔ مشکل الفاظ کے معنی آئیے دیکھتے ہیں۔ صعوبتیں یعنی پریشانیاں، مصیبت، مطالعہ یعنی غور، مالی تنگی یعنی روپیے پیسے کی کمی، اخبار بینی یعنی اخبار کا مطالعہ، طبقات یعنی طبقے کی جمع، درجہ یا جماعت جس کو کہتے ہیں، فلاح و بہبود یعنی ترقی، اصلاح یعنی درستگی، پیشہ یعنی روزگار، تاریخ المنوال یعنی بنکروں کی تاریخ، اور جدید صنعت، نئے کل کارخانے، احتجاج، اعتراض یا حجت، مشن، تحریک، ثقافتی، تہذیبی، مجاہد، جہاد کرنے والا، اثری یعنی موجودہ زمانے سے متعلق۔ معروضی سوالات، درج ذیل سوالات کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں، جن میں ایک صحیح جواب چن کر لکھیں۔
पहला सवाल है, आसिम बिहारी थे क्या? ऑप्शन है अलिफ मुफक्किर, फिक्र करने वाले, बे साइंसदान वैज्ञानिक साइंटिस्ट, या जीम मसलह कौम, कौम की यानी मुल्क की और मुल्क के तमाम रआया बिलखुसूस पसमानदा तबक़ात की इस्लाह करने वाले, और दाल फनकार। तो सही जवाब है मसलह कौम। दूसरा सवाल है, आसिम बिहारी किस बीमारी में मुब्तला हुए? अलिफ दमा, बे दिल की बीमारी, जीम दोनों में, या इनमें से कोई नहीं। तो जवाब है जीम दोनों में। तीसरा सवाल है, पाकिस्तान के किस शहर में मोमिन कॉन्फ्रेंस का कौमी जलसा मुनक्किद हुआ? अलिफ इस्लामाबाद, बे लाहौर में, जीम कराची में, दाल मुल्तान में। तो सही जवाब है लाहौर में। चौथा, आसिम बिहारी ने एक हफ्तावार मोमिन गजट कहाँ से निकाला? अलिफ पटना से, बे नागपुर से, जीम जौनपुर से और कानपुर से। तो सही जवाब है पटना से। आसिम बिहारी की यौम पैदाइश है 15 जनवरी, बे 15 अगस्त, जीम 15 अप्रैल या 15 मई। तो सही जवाब है 15 अप्रैल। मुख्तसर तरीन सवालात देखें। पहला सवाल है, आसिम बिहारी की पैदाइश कहाँ हुई? जवाब, आसिम बिहारी की पैदाइश बिहार शरीफ यानी ज़िला नालंदा के खासगंज मोहल्ले में हुई। दूसरा, आसिम बिहारी किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे? जवाब, आसिम बिहारी एक गरीब बुनकर यानी अंसारी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। तीसरा, उन्होंने किस आज़ाद पेशा को अपनाया? जवाब, उन्होंने बीड़ी बनाने का आज़ाद पेशा को अपनाया। चौथा, 1911 में उन्होंने कौन सा अखबार निकाला? उसके मुदय्यर कौन थे, एडिटर कौन थे? ठीक है, तो जवाब है 1911 में उन्होंने तारीख़ुल मनवाल यानी बुनकरों की तारीख़ इतिहास नामी एक अखबार निकाला, जिसके मुदय्यर एडिटर मौलाना अब्दुल सलाम मुबारकपुरी थे। उन्होंने किस तबके के लिए अहम काम किए? जवाब, उन्होंने बुनकरों और दिगर पसमानदा तबक़ात के लिए अहम काम किए। जवाब, पहला सवाल है, फिर आगे। छठा, उन्होंने कौन सी तंजीम बनाई? जवाब, उन्होंने मोमिन अंसार पार्टी, जो बाद में मोमिन कॉन्फ्रेंस के नाम से मशहूर हुई, की बुनियाद डाली। सातवां सवाल है, किस अंग्रेज़ मुअर्रिख ने उनकी तारीख़ तंजीम की 27 अपनी किताब मॉडर्न इस्लाम इन इंडिया में की है? तो जवाब देखें, यूरोपीय मुअर्रिख वाल्फ्रेड कंटेबल ने आसिम बिहारी की तंजीम की 27 यानी तारीफ़ अपनी किताब मॉडर्न इस्लाम इन इंडिया में की है। आठवां सवाल है, मोमिन कॉन्फ्रेंस का पहला तारीख़ी जलसा कब और कहाँ मुनक्किद हुआ? जवाब, मोमिन कॉन्फ्रेंस का पहला तारीख़ी जलसा 18 अप्रैल 1928 को कोलकाता में मुनक्किद हुआ। आगे है, नवा, बिहार के किस जगह पर ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस का 5वां जलसा मुनक्किद हुआ? जवाब, बिहार के गया ज़िले में 1932 को ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस का 5वां जलसा मुनक्किद हुआ। 10वां है, आसिम बिहारी का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? जवाब, आसिम बिहारी का इंतकाल 6 दिसंबर 1953 को इलाहाबाद में हुआ। आसिम बिहारी का इंतकाल 6 दिसंबर 1953 को इलाहाबाद में हुआ। अब आइए तीसरे यानी मुख्तसर सवालात के दौर पे हम पहले सवाल को देखते हैं। सवाल है, आसिम बिहारी कौन थे? जवाब है मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी मुल्क की आज़ादी और कमज़ोर तबक़ात की फ़लाह व बहबूद के लिए हमेशा फ़िक्रमंद रहने वाले मर्द मुजाहिद थे। तो दूसरा सवाल है, आसिम बिहारी गांधी जी के किस तहरीक से मुतासिर हुए और उसका क्या असर हुआ? जवाब है, आसिम बिहारी गांधी जी की हरिजन तहरीक से मुतासिर हुए और इसका ये असर हुआ कि मुसलमानों की पसमानदा तबक़ात को माशी और सियासी के दलदल से बाहर निकालने की भरपूर कोशिश की और ताउम्र इस मिशन को आगे बढ़ाने में सरगर्म रहे। तीसरा है, उन्होंने पसमानदा तबक़ात को बेदार करने के लिए किन किन इलाक़ों का दौरा किया? तो जवाब है, उन्होंने पसमानदा तबक़ात को बेदार करने के लिए गोरखपुर, इलाहाबाद, बनारस, मुरादाबाद,
कानपुर, दिल्ली, पंजाब, कलकत्ता, गया और लाहौर पाकिस्तान वगैरह इलाकों का दौरा किया। चौथा सवाल है, तालीम के फ़रोग़ के लिए आसिम बिहारी ने क्या किया? जवाब, तालीम के फ़रोग़ के लिए आसिम बिहारी ने कई स्कूल और मदरसे कायम किए जहां उर्दू और फ़ारसी की तालीम के साथ मुसलमानों को मौजूदा ज़माने से मुतालिक तालीम हासिल कराने की सलाह देते ताकि मुल्क की तरक्की में मुसलमानों का भी बराबर हिस्सा हो। पांचवा सवाल है, आसिम बिहारी की मकबूलियत की क्या वजह थी? जवाब, आसिम बिहारी की मकबूलियत की ख़ास वजह ये थी कि उन्होंने बग़ैर किसी लालच या ज़ाती मफाद के अपनी पूरी ज़िंदगी फलाह व बहबूद के लिए वक्फ़ कर दी। फिर चौथे में हम देखते हैं मुख्तसर तरीन सवालात में मुख्तसर सवालात, ठीक है, और उसके बाद तवील सवालात भी फिर आप देखेंगे। तवील सवालात है। पहला सवाल है, आसिम बिहारी की शख्सियत के बारे में मुख्तसर नोट लिखिए। जवाब, आसिम बिहारी बिहार शरीफ यानी बिहार ज़िला नालंदा के एक गरीब बुनकर ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। इस ख़ानदान के बड़े बुज़ुर्गों ने 1857 के गदर में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ अलम यानी झंडा परचम बुलंद किया और उनके जुल्म सितम का शिकार बने। आसिम बिहारी ने अपने अजदाद यानी बाबा वालिद जो भी माँ बाप रहे या उसके पहले कबल के बाप दादा के नक्शे कदम पर चलते हुए सारी उम्र गरीब और कमज़ोर हिंदुस्तानियों की आज़ादी और फलाह के लिए लड़ाई लड़ी। उन्होंने समाज के पसमानदा तबक़ात में तालीम की रोशनी फैलाने के लिए एक ऐसी तहरीक चलाई जिससे उन लोगों में एक इनकलाबी तब्दीली आई। अगला सवाल है, तवील सवालात के मुतालिक 1927 से लेकर 1937 तक आसिम बिहारी के अहम कारनामों को मुफस्सिल बयान करिए। तो मौलवी अली हुसैन आसिम बिहारी 1927 से हिंदुस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों का दौरा कर गरीबों और पसमानदा तबक़ात के लोगों के लिए फलाह व बहबूद के लिए दिन रात जद्दोजहद करते रहें। मोमिन अंसार पार्टी, फिर बाद में मोमिन कॉन्फ्रेंस के मुख्तलिफ़ दौरे किए उन्होंने। ऑल इंडिया मोमिन कॉन्फ्रेंस का जो दौरा हुआ उसके मुतालिक जो इजलास मुनक्किद किए गए वो फ़हरिस्त आप फिर देख लें। पहला इजलास कोलकाता 18 अप्रैल 1928 में, दूसरा इजलास इलाहाबाद 1929 में, तीसरा इजलास दिल्ली 1931 में, चौथा इजलास लाहौर और पाँचवा इजलास गया 1932 में मुनक्किद किया गया। इसके बाद 1935-36 के असेंबली इंतखाबात में मोमिन कॉन्फ्रेंस के नामजद अरकान उम्मीदवार कैंडिडेट ने काफ़ी तादाद में जीत हासिल की। इसके बाद भी लोगों को इस तंजीम की मकबूलियत का अंदाज़ा हुआ। जिस तरह अवाम से अवामी हुआ इसी तरह दर्द दिल अल्फाज को बनाएं। कौम, कौमी, आज़ाद, आज़ादी, ज़ात, ज़ाती, सियासत, सियासी, माशरा, माशरती, समाज, समाजी, इंतहा, इंतहाई, शिमाल, शिमाली, वक्त, वक्ती और अबद, अबदी। अब आइए मंदरदिल अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करें। तहरीक, ताउम्र, फलाह, फरामोश, शख्सियत, शौक़, नौकरी, रहनुमा, सियासत, तंजीम। पहला लफ्ज़ है तहरीक। जुमलों में इस तरीके से है तहरीक। मौलवी आसिम बिहारी ने पसमानदा तबक़ात के लिए मोमिन तहरीक शुरू की। ताउम्र का जुमला देखें। आसिम बिहारी ताउम्र बुनकरों के लिए जद्दोजहद करते रहें। फलाह का जुमला इस तरीके से है, पसमानदा तबक़ात की फ़लाह के लिए उन्होंने मोमिन अंसार पार्टी बनाई। फरामोश, मौलवी आसिम बिहारी की खिदमात को फरामोश नहीं किया जा सकता। शख्सियत, मौलवी आसिम बिहारी एक अजीम शख्सियत थे। अब है शौक़।
ہمیں اچھی تعلیم و تربیت حاصل کرنے کا شوق ہونا چاہیے۔ نوکری، ملک کی آزادی کے لیے نوجوانوں نے نوکری چھوڑ دی۔ رہنما مولوی علی حسین عاصم بہاری ایک عظیم رہنما تھے۔ سیاست، غریبوں کو سیاست میں حصہ داری ملنی چاہیے۔ تنظیم، عاصم بہاری نے مومن کانفرنس نامی تنظیم قائم کی۔ اب ہے درد دل جملوں کو ترتیب کے لحاظ سے سجائیے۔ بہرحال میں نے اس جملے کو ترتیب سے سجا دیا ہے، اب بخوبی طور پہ اپنی نصاب کی کتاب سے ملان کر سکتے ہیں۔ پہلا جملہ ہوگا عاصم بہاری کی پیدائش خاص گنج بہار شریف میں ہوئی۔ دوسرا جملہ ہے اتر پردیش کے کئی علاقوں کا دورہ کیا۔ تیسرے ترتیب کے مطابق ہے آل انڈیا مومن کانفرنس کا چوتھا کانفرنس لاہور میں ہوا۔ اس کے بعد انہوں نے تاریخ المنوال یعنی کہ بنکروں کی تاریخ نامی اخبار نکالا۔ عاصم بہاری کی وفات 1953 میں الہ آباد میں ہوئی۔ تو اس طریقے سے آپ نے اس سبق یعنی عاصم بہاری اور ان کے کارنامے کے حوالے سے اس سبق کے متعلق تمام تر چیزیں دیکھی۔ بخوبی طور پہ ایک ویڈیو میں تمام تر چیزیں شامل کرنے کی کوشش کی گئی، اور وہ تمام تر چیزیں، تمام سوالات و جوابات، تمام خلاصے، مشکل الفاظ کے معنی اور دیگر چیزیں بھی بخوبی طور پہ آسان لہجے میں استعمال کرنے کی کوشش کی گئی، تاکہ ہمارے طلباء و طالبات ناظرین کو کسی طرح کی کوئی دشواری نہ ہو۔ ہم اپنے اساتذہ کرام سے بھی مؤدبانہ اپیل گزارش کرتے ہیں کہ اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پھر جلدی سے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر لیجئے گا، تاکہ آنے والی سبق کے یا اسباق کے متعلق جو ویڈیوز اپلوڈ کیے جائیں اس کے حوالے سے آپ کو بخوبی علم ہو جائے، اور اس کے متعلق اپنے تاثرات، اپنے خیالات ضرور پیش کریے گا کمنٹ کے ذریعے سے، اور ویڈیو اچھا لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریے گا۔ اس کے علاوہ ہمارے دیگر جو سوشل میڈیا کا لنک ہے وہ ڈسکرپشن باکس میں ڈلا ہوا ہے، آپ وہاں سے جا کے ہمیں فیس بک، انسٹاگرام، واٹس ایپ پہ فالو بھی کر سکتے ہیں، تاکہ بطور آپ سے تعلقات میرا بنا رہے اور آنے والی ویڈیوز کے حوالے سے یا دیگر چیزیں آپ کو وقت پر دستیاب فراہم ہوتا رہے۔ تو ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو، نئے سبق کے ساتھ۔ آپ اس کے متعلق پھر ہمارے پچھلے ویڈیوز کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ، شب بخیر۔